अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयद खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, अगर आपका ज़ोडिएक साइन सेजिटेरियस है या आपका कोई जानने वाला सेजिटेरियस है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज हम बताने जा रहे हैं कि 2026 सेजिटेरियस के लिए किस तरह ताकत, अपॉर्चुनिटीज़ और किस्मत के नए दरवाज़े खोलने वाला साल साबित होने जा रहा है। किन शोबों में बड़ी तब्दीलियां आ सकती हैं, कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ ज़िंदगी का रुख बदल सकती हैं और किन बातों का ख्याल रखना सेजिटेरियस के लिए ज़रूरी है। सेजिटेरियस आपका हाकिम सियारा मुश्तरी है और मुश्तरी को खुशबख्ती, वुसअत और तरक्की का सियारा माना जाता है। जब मुश्तरी की एनर्जी मजबूत हो तो इंसान की ज़िंदगी में नए रास्ते खोलते हैं। इसीलिए सेजिटेरियस आप लोग पुरउम्मीद, आज़ाद ख्याल और बड़े ख्वाब देखने वाले होते हैं। 2026 में प्लैनेट्स की एनर्जी इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि आप लोगों को ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी जो आपकी ज़िंदगी को एक नई सिमत देंगी। लेकिन ये भी याद रखना ज़रूरी है कि किस्मत सिर्फ उन्हीं लोगों का साथ देती है जो मेहनत और सब्र के साथ आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग अपने अंदर एतमाद पैदा करेंगे और सही वक्त पर दुरुस्त फैसले करेंगे तो ये साल वाकई आपकी ज़िंदगी में बड़ी कामयाबियों का आगाज़ बनेगा। 2026 सेजिटेरियस के अफराद की शख्सियत और सोच में बड़ी तब्दीलियां लाता नज़र आता है। जब भी सेजिटेरियस अफराद के लिए इनका रूलिंग प्लैनेट पॉजिटिव पोजीशन में हो तो इस ज़ोडिएक साइन के अफराद के अंदर एक नई एनर्जी और एतमाद पैदा होता है। सेजिटेरियस लोग वैसे भी व्यूअर्स आज़ादी पसंद, पुरजोश और सच्चाई को पसंद करने वाले होते हैं। वो ज़िंदगी को एक मुहिम की तरह देखते हैं और हमेशा नए तजर्बात के लिए तैयार रहते हैं। 2026 में यही खसूसियत इनके लिए कामयाबी का सबब बन सकती है। इस साल बहुत से सेजिटेरियस अफराद को अपनी ज़िंदगी के मकसद को नए अंदाज में समझने का मौका मिलेगा। कुछ लोग अपने कैरियर में तब्दीली के बारे में सोच सकते हैं, जबकि कुछ अफराद नई तालीम या नया फ़न सीखने की तरफ माइल होंगे। ये भी मुमकिन है कि सेजिटेरियस अफराद को ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिलें जहां उन्हें अपनी क़ियादत और फ़ैसला साजी की सलाहियत दिखाने का मौका मिले। इस साल सेजिटेरियस के अंदर एतमाद में इजाफा होता नज़र आता है, जिसकी वजह से वो ऐसे डिसीजन कर सकते हैं जिनसे उनकी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। लेकिन सेजिटेरियस एक अहम बात यह भी है कि ज़्यादा एतमाद बाज़ औक़ात जल्दबाजी का सबब बन जाता है। इसलिए आप लोगों को चाहिए कि 2026 में हर फैसला सोच समझ कर करें। अगर आप लोग सब्र और हिकमत के साथ आगे बढ़े तो 2026 आप लोगों के लिए एक मजबूत और यादगार साल बनेगा। फाइनेंस के हवाले से 2026 आप लोगों के लिए कई अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आ सकता है। गुज़श्ता चंद सालों से आप लोगों ने माशी मुश्किलात या गैर यकीनी सूरत हाल का सामना किया था। कभी कभार कारोबार में रुकावटें आईं, नौकरी में मुश्किलात आईं, कहीं अचानक हालात ख़राब हुए, अखराजात बढ़ गए। लेकिन 2026 में प्लैनेट्स की एनर्जी आप पर कुछ इस तरह असरअंदाज हो रही है कि आपकी माली हालत बेहतरीन हो जाएगी। इस साल सेजिटेरियस अफराद के लिए आमदन के नए ज़राए पैदा होंगे। कुछ लोगों को नई जॉब मिल सकती है, कुछ के कारोबार में तरक्की होगी और कुछ को ऐसे पुराने मंसूबों से फ़ायदा हासिल होगा जिनका उन्होंने सोचा भी नहीं था। जो सेजिटेरियस अफराद एजुकेशन, सफ़र, मीडिया या ऑनलाइन काम से वाबस्ता हैं उनके लिए ये साल ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। मुश्तरी की पॉजिटिव एनर्जी सेजिटेरियस आप लोगों को माली इस्तेहकाम की तरफ ले जाएगी। लेकिन ये भी याद रखना ज़रूरी है कि अपनी आमदन के साथ साथ आपको अखराजात पर भी नज़र रखनी होगी। बाज़ औक़ात जब इंसान को अचानक कामयाबी मिलती है तो वो गैर ज़रूरी रिस्क लेता है, गैर ज़रूरी अखराजात करता है, जिसकी वजह से उसके फाइनेंस कमज़ोर हो जाता है। इसलिए कोशिश करें कि माली मामलात में मनसूबाबंदी को लेकर चलें। अगर आप लोग समझदारी के साथ आगे बढ़ेंगे तो 2026 आपकी माशी सूरत हाल बड़ी मजबूत बना देगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से भी 2026 सेजिटेरियस आप लोगों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। आप लोग आम तौर पर खुले दिल के मालिक होते हैं और रिश्तों में सच्चाई को बहुत अहमियत देते हैं और ऐसे ताल्लुकात पसंद करते हैं जिनमें आज़ादी और एतमाद मौजूद हो। एस्ट्रोलॉजी के अकॉर्डिंग 2026 में आप लोग अपने रिश्तों के हवाले से कुछ अहम तजर्बात हासिल करते नज़र आते हैं। कुछ लोगों के लिए ये साल नई मोहब्बत का आगाज़ भी बन सकता है, ख़ास तौर पर वो अफराद जो अभी तक
اکیلے ہیں انہیں کسی شخصیت سے ملاقات کا موقع مل سکتا ہے جو ان کی زندگی میں خوشیاں اور سکون لائے گا۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ سال ریلیشن شپ کو مضبوط بنانے کا موقع لے کر آئے گا۔ اگر میاں بیوی کے درمیان کوئی غلط فہمی موجود تھی تو وہ ختم کرنے کا یہ بہترین موقع ہے۔ سیجیٹیریس، آپ لوگوں کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ رشتوں میں صرف محبت ہی کافی نہیں ہوتی بلکہ صبر اور برداشت ضروری ہوتا ہے۔ بعض اوقات آپ کی آزادی پسند طبیعت رشتوں میں فاصلے پیدا کر دیتی ہے۔ اگر آپ اپنے قریبی لوگوں کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنی بات چیت میں نرمی پیدا کریں تو آپ کے رشتے پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہو جائیں گے۔ 2026 کیریئر اور پیشہ ورانہ زندگی میں بھی سیجیٹیریس آپ لوگوں کے لیے بڑی پیش رفت کا سال بنے گا۔ اس سال پلینٹس کی انرجی کچھ اس طرح کی بنی ہے جو آپ لوگوں کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا بہترین موقع فراہم کرے گی۔ آپ لوگ فطرتاً بلند حوصلے اور بڑے خواب دیکھنے والے ہوتے ہیں، عام طور پر محدود زندگی پسند نہیں کرتے بلکہ ہمیشہ آگے بڑھنے اور نئی راہیں تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور 2026 میں سیجیٹیریس آپ کی یہی خصوصیت آپ کے لیے کامیابیوں کا باعث بنے گی۔ بہت سے سیجیٹیریس افراد کیریئر میں نئی سمت پر جائیں گے۔ جو لوگ جاب میں ہیں انہیں ترقی، نئی رسپانسبلٹی یا بہتر اپرچونٹیز ملیں گی۔ بزنس کرنے والے افراد کے لیے بھی یہ سال پازیٹیو ہوگا کیونکہ نئی شراکت داری، نئے منصوبے، نئے کلائنٹس سامنے آئیں گے۔ اس سال سیجیٹیریس افراد کو اپنی صلاحیتوں پر زیادہ اعتماد محسوس ہوگا اور یہی اعتماد سیجیٹیریس آپ کو آگے بڑھنے میں ہیلپ کرے گا۔ کوشش کرنی ہے کہ جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ نہ کریں، ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ اگر آپ لوگ صبر اور مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی محنت جاری رکھیں گے تو 2026 آپ کی زندگی کا یادگار سال ہوگا۔ ہر طاقتور سال کے پیچھے سیجیٹیریس کچھ نہ کچھ آزمائشیں بھی ضرور آتی ہیں، اور 2026 آپ لوگوں کے لیے کچھ احتیاطیں لے کر آیا ہے۔ آپ لوگوں کی عادت آزادی پسندی اور کھلے مزاج ہے، لیکن بعض اوقات یہی آزادی پسندی آپ کو جلد بازی میں فیصلے کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ لیکن اس سال چونکہ اپرچونٹیز زیادہ ہوں گی سیجیٹیریس، اس لیے ضروری ہے کہ ہر اپرچونٹی کو اچھی طرح سمجھ کر قبول کریں۔ بعض اوقات کوئی موقع بظاہر بہت فائدہ مند نظر آتا ہے لیکن اس کے اندر خطرہ موجود ہوتا ہے، اس لیے مالی معاملات میں خاص احتیاط کیجیے گا۔ کسی بھی بڑی سرمایہ کاری یا شراکت داری سے پہلے مکمل تحقیق بہتر ہوگا۔ کہیں انویسٹمنٹ کرنا ضروری ہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ سے ضرور ہیلپ لیں۔ یاد رکھیں سیجیٹیریس، جب انسان ترقی کرتا ہے تو بعض لوگ اس کی کامیابی کو برداشت نہیں کر پاتے، اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ اس سال اپنے پلانز کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ ہیلتھ اور ذہنی سکون کے حوالے سے 2026 سیجیٹیریس آپ لوگوں کے لیے اوور آل پازیٹیو سال ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ باتوں کا خیال رکھنا آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ عام طور پر آپ لوگ بہت ایکٹیو اور مصروف رہنے والے ہوتے ہیں، ایک ہی وقت میں کئی کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اکثر اپنی انرجی کو حد سے زیادہ استعمال کر لیتے ہیں۔ کوشش کرنی ہے آپ لوگوں نے کہ اس سال کام کے ساتھ ساتھ اپنے آرام کا بھرپور خیال رکھیں۔ تھکن یا ذہنی دباؤ محسوس ہو تو کوشش کریں کہ آرام ضرور کریں۔ اپنی ڈیلی روٹین اس طرح بنائیں کہ اس میں ورزش، متوازن غذا اور مناسب نیند ضرور شامل ہو۔ روحانی سکون بھی آپ لوگوں کے لیے اس سال بہت امپورٹنٹ رہے گا۔ روحانیت کی طرف آپ لوگ زیادہ مائل نظر آتے ہیں۔ عبادت، ذکر یا مراقبہ جیسی سرگرمیاں آپ کو ذہنی سکون عطا کریں گی۔ یاد رکھیں جب انسان کا دل پرسکون ہوتا ہے تو وہ زندگی کے فیصلے زیادہ سمجھداری سے کرتا ہے۔ اکثر سیجیٹیریس افراد اپنی ہیلتھ اور ذہنی سکون کو اہمیت دیں گے اس سال تو وہ نہ صرف جسمانی طور پر مضبوط رہیں گے بلکہ ذہنی طور پر بھی زیادہ پازیٹیو ہو جائیں گے۔ ویورز، اگر آپ سیجیٹیریس زوڈیک سائن سے تعلق رکھتے ہیں تو 2026 آپ کے لیے ایک نئی امید، نئی طاقت اور نئی شروعات کا سال بن سکتا ہے۔ پلینٹس کی انرجی کہہ رہی ہے کہ اس سال آپ کو بہت سی ایسی اپرچونٹیز ملیں گی جو آپ کی زندگی کا رخ بدل دیں گی۔ ممکن ہے آپ کو وہ کامیابیاں ملیں جن کا آپ بڑی مدت سے انتظار کر رہے تھے، یا پھر آپ کو وہ اپرچونٹیز ملیں کہ آپ اپنی کامیابیوں کی طرف جا سکیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ قسمت صرف انہی لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو محنت، صبر اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ 2026 آپ کے لیے واقعی ایک یادگار اور پاورفل سال بن سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عاجزی، صبر اور رشتوں کی قدر کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ یہی چیزیں انسان کو حقیقی خوشی تک پہنچاتی ہیں۔
اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے خوابوں پر یقین رکھیں اور زندگی میں آنے والی اپرچونٹیز کو سمجھداری سے پہچانیں۔ یہ ویڈیو آپ کے لیے صرف معلوماتی نہیں ہوگی بلکہ آگے بڑھنے کے لیے ایک بہترین گائیڈنس ثابت ہوگی۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اس پازیٹیو انرجی کو زندگی میں گین کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم ضرور لکھیں۔ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ یہاں ہم صرف آپ کو پریڈکشنز نہیں بلکہ زندگی کے وہ راز بتاتے ہیں جو آپ کی سوچ اور فیوچر دونوں کو بدل سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔